لیڈرز نے کیا وہ قابل افسوس ہے اور مجھے ان کی قیادت میں پورا یقین ہے کہ اب ایسا نہیں ہوگا. طے آ جائیں گے, ہم بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں اور ان کو بٹھانے کے لیے بھی تیار ہیں. ہم دونوں ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, بات چیت کے لیے بھی تیار ہیں اور جوڈو کراٹے کے لیے بھی تیار ہیں, جو کرنا کر لیں. اور چھوڑیں چھوٹے چیت کے لیے بھی تیار ہیں اور جوڈو کراٹے کے لیے بھی تیار ہیں, جو کرنا کر لیں. اور چھوڑیں چھوٹے چھوٹے افسران کی کیا نوٹس لینا سر جی, چھوٹے چھوٹے افسران سے نہیں لڑنا چاہیے. ہم نے کبھی, ملک صاحب آپ ہم سے چھوٹے ہیں, ہم نے کبھی یہ ترقیاں تبادلے تنزلیاں یہ سیاست نہیں کی. سیاست یہی ہے, ہم پرامن لوگ ہیں, پرامن طریقے سے احتجاج میں شامل ہوں گے, ہمارا جہاں راستہ روکا جائے گا وہاں ہم بیٹھ جائیں گے.